خاندی چینل میں ایک بار پھر تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے ہدایت. ہدایت ہر وہ انسان کے لیے ہے جو ہدایت کی جستجو رکھتا ہے. آپ جتنی بھی گمراہی میں رہ چکے ہوں, آپ کا ماضی کتنا ہی خوفناک کیوں نہ رہا ہو, لیکن اگر آپ اللہ کی طرف لوٹ آتے ہیں اور اس کی دعوت کو قبول کر لیتے ہیں تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ آپ کے لیے اپنی راہ آسان نہ کرے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ایک آیت اپنی زندگی میں لائیں اور اللہ آپ کے دل کو دوسری آیت کے لیے نہ کھولے. جو انسان اللہ کی راہ کی طرف صرف اپنا رخ کر لیتا ہے نا, اللہ اس کے لیے آگے سے آگے ایک کے بعد ایک رہنمائی کے دروازے کھولتا چلا جاتا ہے. آپ کبھی اپنے سامنے قرآن کھول کر بیٹھے گا, قرآن کی ایک آیت پڑھیے گا اور اس نیت کے ساتھ پڑھیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس آیت کو آپ پر واضح کر دے. پھر ہوگا کچھ یوں کہ اسی دن وہ آیت اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے کسی نہ کسی ذریعے سے لے آئے گا اور آپ کو اس آیت کا مطلب سمجھا دے گا, لیکن اس کے لیے آپ کو غور و فکر کرنی پڑے گی. ہم روز اللہ کی نہ جانے کتنی آیت سے ملاقات کرتے ہیں. کبھی کسی گناہ کا موقع درکار ہو, ہم وہ گناہ کرنے جا رہے ہوں تو کسی نہ کسی ذریعے سے ہم تک یہ بات پہنچا دی جاتی ہے کہ جو کام ہم کرنے جا رہے ہیں صحیح نہیں ہے. کبھی کبھی جو ہم دکھی ہوں یا مایوس ہوں اور سوچ رہے ہوں کہ جو کچھ بھی آپ ٹھیک نہیں ہونا ہے, تو کسی نہ کسی وسیلے سے ہم تک تسلی پہنچا دی جاتی ہے. کسی نہ کسی ذریعے سے ہم تک وہ الفاظ پہنچا دیے جاتے ہیں جو ہم سننا چاہتے ہیں. یہ سب اللہ کی آیت ہی تو ہیں. آیت کہتے ہی تو نشانی کو ہیں, اور اللہ کی یہ تمام نشانیاں روز ہمارے سامنے آتی ہیں. بس ہم جا رہے ہیں وہ ان پریشانیوں کو دیکھنے کا ہنر آنا چاہیے, اور یہ ہنر ایمان سے آتا ہے, یہ ہنر دل کی خالص نیت سے آتا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی ہوگا ٹاپک. تو چینل کو سبسکرائب کریں لازمی, اور لائک کریں اور کامنٹ کریں.